बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इसमें तो कोई शक नहीं है कि गुज़श्ता जितनी भी पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें रही हैं, अगर मैं ये कहूँ कि इस हुकूमत ने इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर, इंटरनेशनल अफेयर्स के अंदर पाकिस्तान को और पाकिस्तान से जुड़े तमाम मामलात को बड़ा बखूबी देखा है, तो ये गलत नहीं होगा। वो अफ़गानिस्तान का मसला हो, वो पाकिस्तान का चीन के साथ रिलेशन हो, वो पाकिस्तान के अमेरिका के साथ एब्सोल्युटली नॉट के रिलेशंस हों, वो रशिया के साथ मामलात हों, वो तुर्की के साथ मामलात हों, या खा वो एफसी बॉर्डर के हवाले से ईरान के साथ इश्यूज़ हों। किसी तरह से भी देखा जाए तो वो सारे मकासद, वो सारी चीज़ें, वो सारी बातें जो पाकिस्तान की पसे पर्दा इस वक्त ताकत को बढ़ाने के लिए और पाकिस्तान के इस खित्ते के अंदर अपने वजूद के क़याम को बढ़ाने के लिए ज़रूरी थी, इस हुकूमत ने उनके अंदर बड़ा सारा बेहतर काम किया बनिस्बत पुरानी हुकूमतों के। और इसको इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी जो है वो बड़ा सराहा गया, और इस्टेब्लिशमेंट का इस हुकूमत के साथ जो आपस में एक कम्युनिकेशन बॉन्ड था वो बड़ा स्ट्रॉन्ग दिखाई दिया। लेकिन जहाँ पर बात आती है एक आम पाकिस्तानी की, और जहाँ पर बात आती है एक आम इंसान की और किसी गरीब की, या मिडिल ऑर्डर कह लें, मिडिल क्लास से भी बल्कि नीचे जो लोग हैं उनको कह लें, तो उन लोगों के हवाले से इस हुकूमत को काफ़ी नुकसान में देखा गया और काफ़ी मुश्किलात में देखा गया। और अगर मैं ये कहूँ कि ये हुकूमत आम पाकिस्तानी के लिए कोई बहुत ज़्यादा अच्छे पैकेजेस और बहुत ज़्यादा कोई अच्छी पॉलिसीज़ नहीं कर सकी और नाकाम रही है, तो ये गलत नहीं होगा। जो अवाम होती है, इसका अपना, अवाम की और मजमे की एक अपनी साइकी होती है, एक अपना रोब होता है और अपने एक जो है वो उनके फैसले होते हैं। और अवाम की जो ताकत होती है उसके सामने ये तारीख उठा के देख लें कि बड़े बड़े सुरमाओं जो हैं उन्होंने भी घुटने अपने टेक दिए। अब पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मुश्किलात का शिकार सारे आम पाकिस्तानी हैं, उसका ताल्लुक 50% इस वक्त जो है वो करंट गवर्नमेंट के साथ ही है, उसका ताल्लुक प्रीवियस हुकूमत की किसी करप्शन के साथ नहीं है। एक नारा जो लगाया गया पीटीआई गवर्नमेंट की तरफ से वो ये था कि साबिक हुक्मरानों की जितनी भी करप्शन थी, जितने भी साबिक हुक्मरानों के वो मामलात थे जो पाकिस्तान के हवाले से उन्होंने ख़राब किए, हम उनको जो है वो बेनकाब करेंगे और पाकिस्तान से लूटी हुई दौलत जो है उसको पाकिस्तान के बैंकों में वापस लाया जाएगा। 2.5 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है, लेकिन इस हुकूमत की तरफ से किसी भी ऐसे बड़े चोर को, किसी भी ऐसे बड़े सियासतदान को, बिजनेसमैन को नहीं पकड़ा गया और उसकी दौलत को पाकिस्तान वापस नहीं लाया गया, बल्कि सर फहरिस्त जो नून लीग के और नवाज शरीफ के नाम थे, शहबाज शरीफ के जो नाम थे, इनसे मुंसलिक इनके ख़ानदान और फैमिली मेम्बर्स के जो नाम थे, सर फहरिस्त ये नाम थे, उनको भी पिछले माह बरतानिया की अदालत ने उस केस के अंदर जो है वो बाइज़्ज़त बरी कर दिया और उनके खिलाफ किसी सबूत ना होने के बायस उनको छोड़ दिया गया। और उस केस के ऊपर रिमार्क्स भी दिए गए कि जितनी भी बरतानिया के अंदर दौलत यहाँ पर आई उसके सबूत मौजूद हैं। तो जो जितनी भी दौलत लूटने की बात की गई, जितने भी मामलात किए गए पीटीआई गवर्नमेंट की तरफ से, वो अभी तक जो है वो सिर्फ इल्ज़ाम की लिस्ट में ही मिलते हैं, सबूतों की लिस्ट में नहीं मिलते। अच्छा, दूसरी बात, एक और नारा लगाया गया पीटीआई की तरफ से, इमरान खान की तरफ से, कि हम आपको नया पाकिस्तान देंगे जिसमें कानून की गिरफ्त जो है वो एक आम इंसान के लिए और एक ख़ास इंसान के लिए बराबर होगी। लेकिन इस गिरफ्त के अंदर भी हमने बहुत से मसाइल देखे जिसमें हमें ये देखने को नहीं मिला कि कानून का जो दायरा है वो सबके लिए बराबर है। अब वो कानून जो है वो किसी टीएलपी के जलसे और धरने के हवाले से हो, वो कानून जो है वो किसी आर्मी चीफ के खिलाफ हो, वो कानून जो है वो खुद के पसंदीदा आईएसआई चीफ को लगाने के हवाले से हो, या वो कानून जो है वो किसी एक खातून का इस्लामाबाद में मर्डर हो जाने के हवाले से हो, वो कानून जो है वो मोटरवे के ऊपर किसी एक औरत का रेप हो जाने के हवाले से हो, वो कानून जो है वो रावलपिंडी की सड़कों के ऊपर जो है वो सिक्योरिटी अदारों से किसी का कत्ल हो जाने के हवाले से हो, वो कानून जो है वो कराची में बढ़ती हुई, बल्कि कराची के बाद पंजाब में भी बढ़ती हुई इस वक्त जो बेरोजगारी के ऊपर डाकू और गुंडागर्दी हो रही उस हवाले से हो, किसी भी तरह से कोई प्रोमिनेंट कानून की बालादस्ती और ये चीज़ देखने को नहीं मिली कि कानून जो है वो सबके लिए बराबर है। अलबत्ता
عمران خان صاحب نے جو ہے وہ عدالت جا کے یہ ضرور ثابت کیا کہ وزیر اعظم کو اگر عدالت بلائے تو اس کو جانا چاہیے۔ تیسری بات، ایک اور بات جو ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے عمران خان صاحب کی طرف سے کی گئی کہ ہم مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ آپ کو ایک بڑا پروف دے رہے ہیں کہ جب مہنگائی بڑھتی ہے تو وزیر اعظم جو ہے وہ چور ہوتا ہے۔ اب جو ہے وہ اسی مہنگائی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ان کے اپنے وزراء، ان کے اپنے وزیر جو ہیں وہ اس کو طرح طرح کی مثالیں دے رہے ہیں۔ کسی وفاقی وزیر کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ مہنگائی بالکل اسی طرح سے بڑھتی ہے جب آپ گاڑی کی ریس کو بڑھاتے ہیں تو پیٹرول زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ یعنی اس قدر اس لیول پہ پہنچے لوگ جو ہیں وہ وفاقی وزیر جو ہیں ان کی طرف سے اس طرح کی ایکسپلینیشن دی جاتی ہے۔ ایک اور وعدہ کیا گیا پی ٹی آئی اور عمران خان کی طرف سے کہ ہم 1 کروڑ سے زائد کی نوکریاں جو ہیں ان کو بحال کریں گے نوجوانوں کے لیے، اور پاکستان کے اندر نہ صرف پاکستانی نوجوان بلکہ باہر سے لوگ آ کے یہاں پہ جاب کریں گے۔ 2.5 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے بعد اگر آپ آج بھی پاکستان کے اندر اس وقت نیشنل ڈیٹا بیس کے اوپر ریسرچ کر لیں تو پچھلے 2.5 سال کی نسبت پاکستان کے اندر جو جابز ہیں وہ کم ہوئی ہیں، لوگوں کی نوکریاں جو ہیں وہ گئی ہیں، واپس نہیں آئی، نئی بحال نہیں ہوئی، لوگوں کے بزنسز جو ہیں ان میں کرائسز آئے۔ اب آپ اس میں یہ کہیں گے کہ کرونا جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر آیا اور کرونا کے جو معاملات تھے، جو سائیڈ ایفیکٹس تھے وہ پوری دنیا کے اوپر آئے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ساری دنیا کے اوپر جو ہے وہ معاملات آئے گئے ہیں، اور حکومتوں کا جو چیلنج ہوتا ہے، حکومتوں کو جو چیزوں کے لیے جو حکومتیں کام کرتی ہیں وہ چیلنجز کے اندر ہی کرتی ہیں۔ یعنی اگر میں یہ کہوں کہ پی ٹی آئی کے سارے دعووں کے اوپر کرونا نے آ کے ان کو بچا لیا تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ ایک اور دعویٰ پی ٹی آئی کی طرف سے، حکومت کی طرف سے اور عمران خان صاحب کی طرف سے کیا گیا کہ ہم 50 لاکھ سے زائد گھر تعمیر کریں گے جو عام انسان کے لیے ہوں گے اور عام بندے کے لیے ہوں گے، اس کی گرفت میں ہوں گے۔ یہ 50 لاکھ گھروں کا جو دعویٰ تھا، جو اسکیم تھی، جو آج تک افتتاح کے بعد مکمل تو نہیں ہو سکی اور اس کے اوپر کام تو شروع نہیں ہو سکا، اور اس کے اندر بھی اتنی ساری شکیں رکھی گئی ہیں کہ اتنے پیسوں کا شاید ایک عام بندہ تو دور کی بات، مڈل کلاس فیملی بھی جو ہے وہ گھر وہاں پہ بآسانی نہیں خرید سکے گی۔ یہ بات تو ایک طرف، لیکن نیسلا ٹاور کی خبر بھی میرے اور آپ کے سامنے ہے۔ وہاں پہ وہ لوگ موجود ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کی ساری کمائیاں، اور اگر میں یہ کہوں کہ شاید وہی ایک جمع پونجی ہوتی ہے غریب انسان کے پاس جو اپنے 10 15 سال 20 سال محنت کر کے وہ کچھ جوڑتا ہے اور اپنے بچوں کے لیے گھر بناتا ہے، ساری زندگی کی کمائی نیسلا ٹاور میں خریدے گئے فلیٹس میں لگائی، اور آج حکومت اس کو ایک بلیک لسٹ کا نام دے کے اس کو یہ کہہ کے کہ جگہ جو ہے وہ قانونی طور پہ نہیں یہاں پہ بنائی گئی، یہ غیر قانونی ہے، اس کو توڑ رہے ہیں، گرا رہے ہیں، اور ان لوگوں کے حوالے سے نہ عدالت کوئی وہاں پہ فیصلہ کر پا رہی ہے، نہ حکومت ان کو کوئی فیصلہ کر پا رہی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ زمین غیر قانونی تھی، وہ بلڈنگ جب وہاں پہ غیر قانونی بنی تو وہ اس بلڈنگ کو بننے اگر آپ ایک دیوار بنانا چاہیں نا آج کی تاریخ میں، اتنے جدید دور میں، تو ایک دیوار بھی 10 فٹ کی جو ہے وہ 2 دن میں مکمل ہوتی ہے۔ اتنی بڑی بلڈنگ جو ہے وہ 6 گھنٹوں کے اندر تعمیر تو ہونی گئی تھی۔ اتنی بڑی بلڈنگ کو وہاں پہ تعمیر ہونے کے لیے سال لگے، اور ان سالوں کے دوران نہ کسی نے نوٹس لیا، نہ کسی عدالت کی طرف سے نوٹس گیا، نہ حکومتی نمائندے کی طرف سے نوٹس گیا۔ لیکن جب وہ بلڈنگ بن گئی، جب وہ گھر بیچ دیے گئے، جب وہ فلیٹس میں لوگ آ کے رہنا شروع ہو گئے، جب پیسے جو ہیں وہ لوگوں کے پاس چلے گئے جنہوں نے 2 نمبری کی، تو تب عدالت کو اور حکومت کو وہاں پہ خیال آ گیا کہ یہ غیر قانونی بلڈنگ ہے۔ اب اگر حکومت اس بلڈنگ کو گرائے گی تو ان لوگوں کا کیا ہوگا؟ 50 لاکھ گھروں کی بات تو یہ کچھ چیدہ وعدے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بڑے وعدے ہیں۔ اس قوم نے جو ہے وہ انہی سارے وزراء اور انہی سارے لوگوں سے جان چھڑانے کے لیے پی ٹی آئی کا ساتھ دیا تھا، جن وزراء کو پی ٹی آئی نے اور عمران خان نے خود اپنی کیبنٹ میں شامل کر لیے۔ پچھلی 2 حکومتوں، 2 پارٹیوں سے جو ہے وہ انہی وزراء کے اکتائے ہوئے، ستائے ہوئے لوگ تھے جنہوں نے عمران خان کو نئے چہرے اور نئے پاکستان کے لیے ووٹ دیا، اور آج وہی لوگ، وہی ووٹ دینے والے عام پاکستانی پرانے پاکستان کی تلقین کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو آج میں ایک سٹیٹمنٹ کے ساتھ یہاں پہ ختم کر کے آپ کے ساتھ جا رہا ہوں۔ آج افغانستان کے حوالے سے پاکستان کے اندر امریکہ، روس، چین اور افغانستان کے وزیر خارجہ کا اجلاس تھا، جس میں پرائم منسٹر آف پاکستان کا ایک بڑا واضح طور پہ جملہ اور بیان سامنے آیا کہ ہم افغان عوام کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا آپ پاکستانی عوام کے ساتھ بھی کندھے سے کندھا ملا کے اس مشکل وقت میں کھڑے ہوں گے؟ ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی مجھے آپ اجازت دیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو، پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔